बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अहले ज़ाविया की तरफ से आप सबकी खिदमत में सलाम पहुँचे। मुहतरम नाज़रीन, अगर आप दुआ के मौजू को अच्छी तरह से समझना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। हम ज़ाविया के अपने प्रोग्रामों में इससे पहले भी दुआ के हवाले से गुफ्तगू करते रहे हैं। ये इतना तवील मौजू है कि इख्तिताम पजीर हो ही नहीं सकता। इससे कबल जब इसी प्रोग्राम में दुआ के हवाले से बात हुई तो उसके बाद बहुत से लोगों ने इस मौजू पर बहस व मुबासा करते रहे और मुझसे भी बार बार पूछा गया। मैं इसका कोई ऐसा माहिर तो नहीं हूँ और ना ही दुआ के हकीकी असरार से मुझे आशनाई है, लेकिन एक आम शख्स के बतौर मुझे ये तो मालूम है कि दुआ की कोई अहमियत होती है। बदकिस्मती से अगर अचानक बैठे बैठे या राह चलते हम पर कोई आफत आन पड़े तो उससे पहले कि हम कोई तदबीर या उसके हल के लिए तरकीब लड़ाएं, हमारे मुंह से फ़ौरन दुआ निकलती है कि ऐ अल्लाह ऐसा कर दे। ख़ातिन हज़रात, मैं समझता हूँ ये अंदाज़ भी कोई गलत नहीं है। खुदा से मोहब्बत और उस पर यकीन का ये भी एक अंदाज़ है। हम नागहानी सूरत हाल में उसे ही याद करते हैं, चाहे खुशी या खुशहाली में ना याद करें। फ़र्ज़ करें हमने शीशा पकड़ा हुआ हो और वो हमारे हाथ से अचानक गिरने लगे तो जो भी पास खड़ा होगा वो ज़रूर कहेगा अल्लाह खैर। इसके बाद डांट डिपट करेगा, अंधा है, संभाल कर और मजबूती से क्यों नहीं पकड़ा। हमारी बड़ी बूढ़ियों में ये बात बड़ी थी कि हर वक्त खुदा से खैर तलब करती रहती थी। ये भी दुआ का अपना रंग और निराला अंदाज है। गुज़श्ता प्रोग्राम में मैंने एक तजवीज़ पेश की थी कि दुआ को बजाय इसके कि हम ज़ुबानी मांगें, किसी कागज़ पर लिख लिया जाए और उसे एक अर्ज़ी की सूरत में लिख कर रख लिया जाए तो भी एक अच्छा अंदाज है। मेरे सोचने की एक वजह यह थी कि पूरी नमाज में या इबादत में हम जब दुआ के मकाम पर पहुँचते हैं तो हम बहुत तेज़ी में होते हैं और बड़े उतावले जल्दबाज होकर दुआ मांगते हैं। एक पाँव जूते में होता है और एक ज़मीन पर हम दुआ मांगकर चलते बनते हैं। इस तरह वो ताल्लुक़ और रिश्ता जो खुदा और इंसान का दुआ से कायम होता है वो कायम नहीं हो पाता। हमारे एक बाबे ने ये तरकीब सोची थी कि दुआ मांगते वक़्त आदमी पूरे खुशू खुजू के साथ पूरी तवज्जो और मुकम्मल तवज्जो के साथ दुआ की तरफ तवज्जो दे। जो उसका नफ्स मजमून हो उसको जहन में उतार कर उसे तकल्लुम में ढाल कर आगे चलाए और इस तरह उस बारगाह में आजिज़ी से दुआ मांगे कि इंसान को अपने दिल को भी इल्म हो कि वाकई दुआ मांग रहा है। दुआ और इंसान का आपस में बड़ा पुराना और गहरा ताल्लुक़ है। मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने मुझे बताया कि उसने दुआ कागज़ पर लिखने के बजाय एक और काम किया है। मेरे उस दोस्त का नाम अफजल साहब है। उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने एक रजिस्टर बना लिया है जिस पर वो अपनी दुआ बड़ी तवज्जो के साथ लिखते हैं, साथ तारीख का इंदराज भी करते हैं। जितनी दुआ ज़्यादा जल्दी कबूल करवाना दरकार होती है उसको उतनी ही तफसील से उस रजिस्टर पर दर्ज करते हैं और दुआ को मुख्तलिफ रंगों में दीदा ज़ेब अंदाज में लिखते हैं और कोशिश करते हैं कि उस दुआ को लिखते वक्त अपने ऊपर वही कैफियत तारी करें जो उस हस्ती को भा जाए जिससे दुआ की जा रही है। अफजल साहब की उस रजिस्टर बनाने का बड़ा फ़ायदा था और उनका ताल्लुक़ अपनी ज़ात अपने अल्लाह के साथ बड़ा जुड़ा हुआ था। क्योंकि अक्सर व बेशतर हम शिकायत करते हैं कि जी बड़ी दुआएं मांगी थी कबूल नहीं हुई। ओ जी हमारी दुआएं तो कबूल नहीं होती हैं। ख़ातिन हज़रात, दुआ का तरीका भी ऐसा ही है जैसे नलका घेर कर पानी निकालने का है। जो हैंड पंप ये नलका चलता रहे और बार बार घिरता रहे उसमें तो बड़ी जल्दी पानी निकल आता है, लेकिन जो हैंड पंप सूखा हो और उस पर गेड़े जाने वाली कोई कैफियत कभी ना गुजरी हो तो चाहे आप उस पर कितना भी जोर लगा लें उसमें से पानी नहीं निकलता। इसलिए दुआ के सिलसिले में आपको हर वक्त उसकी हद के अंदर दाखिल रहने की ज़रूरत है कि आप हर वक्त दुआ मांगते चले जाएं और मांगें तवज्जो के साथ। जिस तरह हमने किसी से उधार लेना हो या किसी ने हमसे, तो उधार लेने वाले को कर्ज खा बड़ा याद होता है, उसकी सेहत और सलामी और वादे पर पक्का रहने के लिए दुआएं करता है। दुआ का तरीका भी इसी तरह का होना चाहिए कि हम दुआ को हर वक्त दिल के अहम खाने में रखें और अपने अल्लाह और अपने परवरदिगार के पीछे पड़े रहें कि या अल्लाह हमें ये चीज़ चाहिए और बस। अल्लाह मियाँ से बज़िद रहें और ख़ुद को अपनी दुआओं में याद रखें। मोहतरम नाज़रीन, हमारे बाबे कहा करते हैं कि दुआओं के दायरे से कभी ना निकला करो। अगर अपने लिए दुआ नहीं कर रहे और आप पर खुदा की बड़ी मेहरबानियाँ हैं तो खुदा के लिए दूसरों के लिए दुआ करते रहा करें। बाबे कहते हैं कि जो शख्स किसी को धोखा देता है हकीकत में वो खुद को धोखा दे रहा होता है, लेकिन वो ख्याल करता है वो किसी और को धोखा दे रहा है। और जो किसी की खैर और भलाई मांग रहा होता है वो हकीकत में अपनी भलाई चाह रहा होता है, क्योंकि दुआए खैर करने वाला या धोखा करने वाला भी इस दुनिया से जुड़ा हुआ है। ख़ातिन हज़रात,
دعا خط و کتابت نہیں، ایک چھٹی نہیں ہے، عرضی خدا کے حضور ڈال کر مطمئن ہو کر بیٹھنے کا اور اس ذات پر اعتماد اور بھروسے کا نام ہے۔ کچھ ہماری دعائیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو اگر قبول ہو جائیں تو ہمیں نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہوتا ہے، لیکن ہم خدا سے شکوہ کرتے ہیں کہ اللہ آپ نے ہماری دعا قبول نہیں کی، بلکہ آپ جب بھی دعا کریں اس میں یہ جملہ ضرور شامل کریں کہ اے اللہ ہمیں وہ عطا فرما جو ہمارے حق میں بہتر ہے۔ ایسا بھی ہوتا ہے کہ خدا ہمیں پھولوں سے بھرا ٹوکرا عطا کرنے کے موڈ میں ہوتا ہے اور ہم صرف ایک پھول کی ضد لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں۔ آپ نے گلی میں شام کو گزرنے والے ان فقیروں کو صدا لگاتے ضرور سنا ہوگا کہ کل عالم دا بھلا کل عالم دی خیر۔ یہ انداز دعا ہے جو سب سے بھلا ہے، کیونکہ کل عالم میں آپ بھی شامل ہیں۔ ہم بھی ایسے ہیں کہ پھولوں کے ٹوکرے کو ٹھوکر مار رہے ہوتے ہیں اور ایک پھول کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں۔ اپنی دعا میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کی شمولیت کا تقاضا ضرور کریں۔ دعا کریں کہ اے اللہ میرا کچھ تقاضا بشری ہے، مجھے فلاں چیز چاہیے، لیکن اس میں آپ کی رحمت بھی شامل حال ہونی چاہیے، اور دعا کی قبولیت اس انداز میں ہو کہ وہ آس پاس کے لوگوں کو بھی پسند آئے۔ اگر آپ خدا سے دعا کریں کہ اے اللہ جو تو چاہتا ہے ہمیں عطا کر، وہی ٹھیک ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے اللہ آپ کو فقیری عطا کر دے جبکہ آپ افسر بننا چاہتے ہوں، آپ ڈپٹی کمشنر کی جگہ ٹاؤن ہال میں کلرک لگ جائیں۔ اللہ سے یہ دعا کریں کہ اے اللہ مجھے ڈپٹی کمشنر بھی بنا دے اور پھر ویسا نیک بھی رکھ کہ رہتی دنیا تک لوگ مجھے یاد کریں۔ ایک بات آپ ہمیشہ ذہن میں رکھیں، اور مجھے یہ بات میرے بابو نے بتائی ہے، میں تو اس بات پر اس طرح سے یقین نہیں کر پایا، لیکن مجھے معلوم ہے کہ آپ پڑھے لکھے اور خدا کی ذات پر بھروسہ کرنے والے بچے ہیں، آپ ضرور اس پر یقین کامل رکھیں گے کہ دعا بذات خود ایک بڑی نعمت اور دولت ہے۔ یہ معمولی سا لفظ اپنے اندر بڑی وسعتیں سمائے ہوئے ہے۔ خواتین حضرات، دعائیں ایک مناسب اور ٹھیک وقت پر قبول کی جاتی ہیں۔ آپ دعا کو خدا کے لیے کبھی معمولی نہ سمجھیں، یہ پروردگار سے رابطے کا سب سے مؤثر ذریعہ ہے۔ میں اور ممتاز مفتی ایک بار ایک ایسے سفر پر گئے جب ہمیں ایک صحرا سے گزرنا پڑا۔ ہمیں وہاں بڑی مشکل ہو گئی، نہ پانی تھا نہ کھانے کو کچھ اور۔ ممتاز مفتی مجھے کوسنے لگا اور میں ان سے کہنے لگا کہ میں نے نہ کہا تھا کہ یہ رستہ اختیار نہ کروں۔ بہرحال ہم چلتے گئے اور اس جانب چلے جس طرف دور ایک جھونپڑی سی بنی دکھائی پڑتی تھی۔ ہم تھکے ہارے اس جھونپڑی میں پہنچے تو وہاں ایک سندھی ٹوپی پہنے، کندھوں پر شال ڈالے ایک بڑی عمر کے شخص بیٹھے تھے۔ ان کی خستہ حالی تو ہم پر عیاں ہو رہی تھی، لیکن ان میں ایک عجیب طرح کا اعتماد تھا۔ ہمیں دیکھ کر بہت خوش ہوئے، دبا دبا کر گلے ملے، ایک جگہ سے پانی کا لوٹا بھرا، ہمارے منہ ہاتھ دھلائے۔ ان کی جھوپڑی میں ایک صف بچھی ہوئی تھی، اس پر ہمیں ایسے بٹھایا کہ جیسے وہ ہمارا انتظار کر رہے ہوں۔ ہم نے ان سے کہا کہ بڑے میاں آپ اس بیابان میں کیسے رہ رہے ہیں؟ وہ بولے کہ کیا خدا نے اپنی مخلوق سے رزق کا وعدہ نہیں کر رکھا؟ ہم نے یک زبان ہو کر کہا کہ ہاں کر رکھا ہے۔ ہم نے اس سے دریافت کیا کہ آپ کا ذریعہ معاش کیا ہے؟ وہ کہنے لگا کہ اس کے خیال میں اس کا ذریعہ معاش ایک دوسرا آدمی ہے۔ میں ہر نماز کے وقت اٹھتے بیٹھتے اپنے پروردگار سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اے میرے رب، مجھے کبھی اس کیفیت میں نہ رکھنا کہ میں اکیلا کسی وقت کھانا کھاؤں۔ آپ مجھ پر اپنی رحمت کرنا، اور جب بھی کھانے کا وقت ہو تو دوسرا تیرا بندہ بھی ہو جس کے ساتھ بیٹھ کر میں کھانا کھاؤں۔ اس نے بتایا کہ اسے یاد نہیں پڑتا کہ کبھی اس نے اکیلے کھانا کھایا ہو۔ کھانے کے وقت کوئی نہ کوئی انسان ضرور آ جاتا ہے۔ آج کھانے کا وقت نکلا جا رہا تھا اور میں پریشان تھا کہ آج میں اکیلا کیسے کھانا کھاؤں گا۔ اس نے 2-3 سوکھی روٹیاں نکالیں، گھڑے کا پانی لایا اور کھانا شروع کر دیا۔ میں نے ممتاز مفتی کو کوہنی ماری کہ سودا نکالو۔ ہم نے چلتے وقت بھنے ہوئے چنے رکھ لیے تھے کہ بوقت ضرورت کام آئے۔ اس نے روٹیاں نکالیں، ہم نے چنے نکالے، اور سب نے مزے سے باتیں کرتے ہوئے کھانا کھایا۔ خواتین حضرات، آپ یقین کریں کہ اس کھانے میں ایک روٹی بچ گئی، ہمارے چنے بھی کافی سارے بچ گئے اور ہم سیر شکم ہو گئے اور ہم نے جی بھر کر کھانا کھایا۔ اس شخص نے بتایا کہ یہاں سے شہر زیادہ دور نہیں ہے، چند کوس کے فاصلے پر ہے، یہاں سے اونٹ چرانے والوں کے قافلے گزرتے ہیں، آپ ان کے ساتھ شہر چلے جائیے گا۔ ہم نے اپنے باقی چنے وہیں چھوڑ دیے اور ایک قافلے کے ساتھ شہر پہنچ گئے۔ ہو سکتا ہے کسی دوسرے کی رزق کے باعث اس شخص کو بھی کھانا میسر ہوتا ہو۔ ممتاز مفتی مجھ سے کہنے لگا کہ یہ شخص بڑا سیانہ ہے، کسی کے لیے دعا مانگتا ہے اور کھانا خود مزے سے کھاتا ہے، اور ہم بس اپنے لیے ہی دعا کرتے ہیں، پھر بھی بھوکے مرتے ہیں مسکراتے ہوئے۔ خواتین حضرات،
دعا کے حوالے سے ہم اپنے آئندہ پروگراموں میں بھی بات کریں گے۔ اب مجھے بھی امید ہے کہ آپ بھی سب دا بھلا سب دی خیر کے فارمولے پر کار بند رہیں گے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کے علم میں اضافے کا سبب بنی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک کریں اور شیئر بھی کر دیں۔ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے ہمیں ضرور دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔